السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تمام ویورز کا اس ویڈیو میں تہہ دل سے استقبال کرتا ہوں. اور آج کے ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتانے والا ہوں کہ اپنی بچیوں کو، اپنی شہزادیوں کو کس طریقے سے غلط کاموں سے بچانا. وہ اس لیے کہ آج کا دور ایسا دور ہے، اسکولس میں، کالجز میں اور پتہ نہیں کیسی کیسی جگہ کچھ فرینڈس بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جو غلط کاموں کی طرف مائل کرتے ہیں. تو انشاءاللہ اگر آپ کی بچیاں چھوٹی بھی ہے، آپ کی ڈاٹرز، تو آپ یہ عمل کیجئے تو انشاءاللہ وہ برے کاموں سے محفوظ رہے گی. اور اگر برے کام میں مبتلا بھی ہے کسی بھی طریقے سے، تو انشاءاللہ یہ عمل بہت ہی فائدہ کارک ہے. لہذا آپ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے روزانہ 21 مرتبہ قل هو اللہ احد سورہ اخلاص پڑھیں، اور پڑھ کر تصور کریں، جا کر دم نہیں کرنا بلکہ تصور کریں کہ میں اپنی بچی کے سینے پر دم کر رہا ہوں. یہ 21 مرتبہ عمل کریں، 21 مرتبہ پڑھ کر اس طریقے سے روزانہ تصور کر کے کیا کریں، انشاءاللہ آپ کی بچیاں چھوٹی ہو یا بڑی، انشاءاللہ وہ گناہ کے کام سے محفوظ رہے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے تمام مسلمانوں کی بچیوں کی حفاظت فرمائے. دعا میں یاد رکھیے.